जितने मुमकिन हुआ है जैसे हुआ है वो सब हमने किया हुआ है, फिर क्यों रोका जा रहा है? अरसे में सबसे जवाब आएगा ख्याल है इसके अली का ख्याल बाकी है, ख्याल है
میں عشق خدا ڈالتی رہی. تہمت نہیں ہے, یہ بھی زیور ہے فطرت کا. بولتے بولتے بندہ تھک ہی آتا ہے. نہ کون ہے لیکن عمر مشرک نگر میں عشق خدا ڈالتی رہی, در یتیم زیر نگاہ پھالتی رہی. مشکل کشا کے شاہ کا غم ڈالتی رہی. علی کی اماں کے نوکروں, کون ہے علی کی اماں؟ مشرک نگر میں عشق خدا ڈالتی رہی, مشرک نگر میں عشق خدا ڈالتی رہی. بیٹا جی آپ سامنے رکھیے گا, مجھے نہیں سر مجھے بتائیے گا وہ کون ہے جس سے میں نہیں بول سکا. مشرک نگر میں عشق خدا ڈالتی رہی, تر یتیم زیر نگاہ پھالتی رہی, مشکل کشا کے شاہ کا غم ڈالتی رہی, گھر میں نسیریوں کا خدا پا. کچھ ہے اسے بندہ نہیں لگتا مجھے اللہ.